دعوت مل کے ذرا فضا گونج جائے امام علی مقام راضی ہو جان یا حسین ابن علی تیرا یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے پنجویں وری پھر پڑھ لو یا حسین ابن یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے اور چھوڑ کر تیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے چھوڑ کر تیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے پڑھیے یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے یا حسین یا حسین ابن علی تیرا یا حسین ابن علی تیرا نسبت تیری قرآن نسبت تیری قرآن سے ہے نعت کے قرآن تو چڑھ کے نیزے پہ تیرا قرآن سنانا یاد ہے چڑھ کے نیزے پہ تیرا قرآن سنانا یاد ہے پڑھیے چڑھ کے نیزے پہ تیرا قرآن سنانا یاد ہے یا حسین ابن علی تیرا آقا گئے اوپر وہ چڑھنا آپ کا سجدے میں آقا گئے اوپر وہ چڑھنا
آپ کا پھر مصطفیٰ کا سجدے سے نہ سر کو اٹھانا یاد ہے مصطفیٰ کا سجدے سے نہ سر کو اٹھانا یاد ہے مصطفیٰ کا سجدے سے نہ سر کو اٹھانا یاد ہے گونج پہ جائے یا حسین ابن علی تیرا زمان اور تیروں کی برسات میں سید نے چھوڑی نہ نماز تیروں کی برسات میں سید نے چھوڑی نہ نماز بلکہ زیر خنجر زیر خنجر آپ کا پڑھنا تو گانا یاد ہے زیر خنجر آپ کا پڑھنا تو گانا یاد ہے پڑھیے یا حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے تیروں کی برسات میں سید نے چھوڑی نہ نماز تیروں کی برسات میں سید نے چھوڑی نہ نماز زیر خنجر آپ کا پڑھنا تو گانا یاد ہے زیر خنجر آپ کا پڑھنا تو گانا یاد ہے اور بڑا پیارا مصرع حضرت سیدنا امام علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا حوالہ اس کے اندر موجود ہے حضرت معصوم کا وہ تیر کھانا گو ذرا مل کے یا حسین تیرا زمان حضرت معصوم کا تیر کھانا گو حضرت معصوم کا وہ تیر کھانا گود میں اور نہر پر نہر پر عباس کا بازو کٹانا یاد ہے نہر پر عباس کا بازو کٹانا
याद है या हुसैन इब्ने अली तेरा